बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में शेख तफसीर वल हदीस हज़रत मौलाना मुफ्ती ज़फ़र अली खान साहब रहमतुल्लाह अलैह औलिया अल्लाह की करामात के कुछ वाक़यात बयान फरमा रहे हैं। आप हजरात भी मुलाहिज़ा फरमाएं। वइज़ क़ाल इब्राहीम, याद करने का है जब फरमाया इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, रब्बे अरिनी, ए परवरदिगार दिखा मुझको, कैफ़ तुह्यिल मौता, कैसे जिंदा करते हो मुर्दों को। काला वलम तुमिन, ताला ने कहा क्यों यकीन नहीं आता। काला बला, हाँ बिल्कुल, वलाकिन लियत्मइन्न क़ल्बी, लेकिन मुतमईन करना चाहता हूं दिल को। देखो, यकीन के कई हिस्से। एक इल्मुल यकीन है, आपको और हमको इल्म से बहुत कुछ पता है। एक ऐनुल यकीन है, एक उससे भी बढ़कर हक़ुल यकीन है। और बास कहते हैं कि नहीं, ऐनुल यकीन आखिरी दर्जा है। मौलाना अशरफ अली साहब ने लिखा है कि मेरा अकीदा है कि करामात औलिया के बरहक है, लेकिन मैंने इल्म के दर्जे में माना है। मुझे इसका हक़ और यकीन और ऐनुल यकीन उस वक्त हुआ जब मेरे ऊपर एक दो वाक़यात आए। एक वाक़या ये बयान किया है कि मैं मदीना मुनव्वरा में था। मगरिब के करीब एक आराबी ने कहा कि यहां करीब में मेरा घर है, मेरे साथ इफ्तार कर ले, नमाज में आ जाएंगे। तो उनके साथ रवाना हुआ, चलता गया चलता गया चलता गया। मैं समझ गया कि इशा की नमाज तरावी सब गई। कहा उसने, उसके बाद कटोरे वटोरे में कोई शोरबा वगैरह शरीर लाया, खिलाया, और फिर मुझे कहा चलो हरम। अब मैंने दिल में सोचा कि अब हरम में क्या करना। मगरिब भी तबाह, इशा भी तबाह बर्बाद, तरावी भी गई। कब मैं जब वापस आया, मुअज्जिन साहब हरम शरीफ का अकेले बैठा था और अपना बर्तन साफ कर रहा था। कब मैंने पूछा कि तरावी हो गई? कहा, मुझे देख के कहा दिमाग खराब है, अभी तो रोजा खोला है, लोग मगरिब पढ़ने नहीं आए। कहा, मैंने कानों को हाथ लगा, अल्लाह, ये घंटों जो हम चले और आए, ये कहां गया? फरमाया, तय्यु ज़मान, वक्त के अंदर तवस्सो, इसकी करामत मैंने उस बद्दू की देखी। और दूसरा वाकया ये कि दारुल देवबंद में आखिरी प्रोग्राम जो बुखारी का खत्म या दुआ होती थी, उसमें 100-150 तालिब इल्म या उनके रिश्तेदार आते थे और 200 आदमियों का खाना पकता था। एक साल ऐसा था कि दिल्ली वगैरह आसपास के बड़े शहरों से हजारों आदमी आए, बगैर इत्तला के, बगैर तलब के। काम ने अपने उस्ताद मौलाना मोहम्मद याकूब साहब नानोतवी को इत्तला दी। वो हंस पड़े, उन्होंने कहा वली और गैर वली का आज जोर मालूम होगा। कहा, मुझे देखा, कहा कि रंग वंग न मारो, मुतगय्यर और डरो नहीं, जितना खाना है, जितने लोग आएंगे, सबके लिए काफी हो जाएगा। तब मैंने दिल में कहा कि 150 आदमियों का खाना है और 2000 मेहमान, इसमें वली का क्या काम है? कहा, खाना हमने चुना और मेहमान बैठ गए, और 1,500-2,000 जितने भी मेहमान आए थे, सबने खाना खाया, और बर्तनों को हम देख रहे हैं वो उसी तरह उबल रहे हैं। मोहम्मद याकूब को मैंने कुछ कहा, मुंह पे ऐसा हाथ रखा कि बस रहने दो, चुप हो जाओ। अल्लाह हो, अल्लाह ताला के खास बंदों को अल्लाह खास इज्जत देता है। शेखुल कुरान मौलाना मोहम्मद ताहिर पंजपीरी ने बयान किया है कि मैं अपने उस्ताद मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी के साथ था मक्का मुकर्रमा में। मौलाना तहरीकात से वापस हो गए थे और जलावतनी वहीं गुजार रहे थे।
رمضان شریف کا مہینہ تھا، ہم مولانا کے ساتھ مقام ابراہیم میں بیٹھے، جو چیز آتی ہے مولانا کہتا ہے اس میر میزانہ کے پیچھے ایک مسافر ہے اس کو دے آؤ، وہاں ایک مؤذن ہے اس کو دے آؤ، وہاں ایک بوڑھا ہے اس کو دے آؤ۔ تو میں نے دیکھا کہ مغرب کی اذان کے لیے مؤذن اذان خانے میں چڑھ گیا، اوپر اذان خانہ ہوتا ہے، اور کھجور ہاتھ میں لی تو کہا مجھے بہت بھوک بھی لگی تھی اور پیاس بھی لگی تھی اور غصہ آ گیا مجھے۔ کہا میں نے مولانا کو کہا کہ ہمارا قصور یہ ہے کہ آپ سے پڑھنے آئے، آپ کو دیواروں کے پیچھے لوگ نظر آتے ہیں اور ہم جو سامنے بیٹھے ہیں ہم نظر نہیں آ رہے۔ کہا مولانا مسکرائے اور فرمایا تیرے لیے بھی اچھا انتظام اللہ کر دے گا۔ کہا میں نے کہا اللہ تو کر رہا ہے، آپ نہیں چھوڑ رہا ہے۔ کہا مولانا نے اور زیادہ مسکراہٹ میں کہا کہ نہیں آپ کے لیے بہترین انتظام ہو جائے۔ کہا ادھر مؤذن نے انگلی کانوں میں دی اور ادھر ایک سامنے سے آدمی بھاگتا ہوا آ رہا ہے اور 3-4 ٹرے ایک دوسرے کے اوپر رکھا ہے، پلاؤ آ رہا ہے، سبزی آ رہی ہے، سلاد ہے، میٹھا ہے، 2-4 قسم کا پھل ہے، اور مولانا کی خدمت میں لایا، کہا شکر ہے پہنچ گئے جی، میں تو سمجھتا تھا کہ میں رہ جاؤں گا لیکن اللہ نے پہنچا دیا۔ کہا حضرت نے میری طرف اشارہ کیا کہ اس کا تندور بہت خالی ہے اور اس کو کھلاؤ۔ کہا میری آنکھوں میں آنسو آئے، میں نے کہا استاذ تو واقعی با کمال ہے، کتنا بڑا توکل ہے، اتنے آخری لمحے میں بھی 1 سیکنڈ کے لیے مایوس نہیں ہوئے اور اپنا ادعا برقرار رکھا ہے کہ اللہ انتظام کرے گا۔ فرمایا کہ ہم نے بہت کوشش کی، کھجور اور قسم قسم کی چیزیں حضرت کے آگے کی، لیکن حضرت نے اس میں سے کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگایا، اور وہ جو حرم میں کھجوریں پھٹی تھی اس میں سے 1-2 لے لیے اور زمزم پیا اور اپنے اعمال میں مشغول ہو گئے۔ کہا بعد میں جب بھی ہم نے اس کا تذکرہ کرنا چاہا تو برا مان جاتے تھے، تو بس تھوڑی سی چیز دیکھ لیتے ہو ڈنڈورے پیٹتے ہو، رہنے دو نا۔ وَلَٰكِن لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي، تاکہ مطمئن ہو جائے میرا دل، اطمینان میں درجات ہے۔ قال، اللہ نے کہا فخذ 4 من الطير، 4 پرندے لے لو۔ شیخ الہند نے نام بھی لکھے، ایک کبوتر لو، ایک کوا لو، ایک مور لو، ایک فلاں چیز لو۔ اسرائیلی روایت میں فَصُرْهُنَّ إِلَيْكَ، عادت کرو اپنے ساتھ، ثُمَّ اجْعَلْ عَلَىٰ كُلِّ جَبَلٍ مِّنْهُنَّ جُزْءًا، پھر ڈال دو ہر پہاڑ پر ان کے ٹکڑے، اس کا سر، اس کی ٹانگ، اس کی ٹانگ، اس کا پر، اس کا پر، اس کا دڑ، ٹکڑوں کو علیحدہ علیحدہ کر کے پہاڑ پہ جگہ جگہ رکھو، بیچ میں کھڑا ہو جاؤ۔ ثُمَّ ادْعُوهُنَّ، پھر پکارو ان کو، یاتینک سعیا، آ جائیں گے آپ کے پاس دوڑتے ہوئے۔ وَاعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ، یاد رکھو اللہ غالب اور حکمت والے ہیں۔ یعنی عزیز سے تو اس بات ہو گیا کہ مرنے کے بعد حیات دینا قدرت کا کرشمہ ہے اور وہ برحق ہے، اور حکیم کی حکمت کا تقاضا ہے اس مثال سے سمجھا۔ کوئی مثال تو ہوگی دنیا کے، اب تعالیٰ نے اس وقت یہ مثال قائم فرمائی۔ اس سے پتہ چلا کہ مجاہد جو شہید ہوتا ہے یا فوجی یا سپاہی مسلمان اسلام کے لیے، اور وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے، اور اسلام کہتے ہیں کہ بل احیاء ولکن لا تشعرون، یہ ٹکڑے ٹکڑے ہو چکے تھے، اجزائے بدن منتشر تھے، سارا دڑ اور پر اور سب چیزیں ایک دوسرے سے جڑتی گئی اور پرندہ بنتا گیا اور ابراہیم علیہ السلام کے پکار پر آتا گیا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ سماع الموتیٰ یا حیات الموتیٰ پر جو لوگ استبعاد کرتے ہیں قرآن سے ناواقف ہے، قرآنی علوم ان کے راسخ نہیں، اور حیات اور سماع کے جو قائل ہے
ان کے علوم قرآن راسخ اور پختہ ہے. جب پرندہ ٹکڑے ٹکڑے آواز سنتا ہے تو قبر میں بزرگ نہیں سن سکتا. اور ابراہیم علیہ السلام کی آواز پر وہ جڑ جاڑ کے مل مل کے آپس میں اور تن دھڑ سر بازو پر لگ کے واپس آتے ہیں. تو قیامت کے دن بھی اللہ اموات کو زندہ فرمائے.